محترم नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं मसऊदी वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। आपका अपने चैनल पर इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ सदा खैर आफियत के साए में रखे। कहते हैं कि उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही, नजदियो कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। हजरात, आज के इस वीडियो में लेकर के हाजिर हुआ हूँ। कहते हैं कि जब कोई किसी फिरके परस्ती में पड़ जाता है और उस पर अमल करना शुरू करता है तो तमाम जायज़ कामों को छोड़ करके उन हराम कामों की तरफ चला जाता है जो हमें और आपको नहीं करना चाहिए। हजरात, मैं बात कर रहा हूँ तारिक जमील की, कि जिसने आज तक जब से वो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है और लोगों ने उससे मसाला पूछना शुरू किया है तो ना जाने कितने लोगों का अब तक ईमान चुरा लिया है। वही तारिक जमील जिसका आज चंद दिनों पहले जिसके बेटे का इंतकाल होता है और इंतकाल होने के बाद अगर हम उससे सवाल करें तो हमारे सवाल का जवाब ये देता है। अगर सवाल करते हैं कि मैयत के नाम से फातिहा खानी करना कैसा है तो वो हमें यही बताता है कि मैयत के नाम से फातिहा खानी करना बिदअत है, गुनाह है, ये इबादत है। इस बिना पर हमें इसका सबूत चाहिए और वो सबूत हमारे और आपके पास मौजूद नहीं है। और उसकी बातों को हम सुन करके और इस फिर अपने मरहूमीन के नाम से फातिहा खानी करना छोड़ देते हैं। आइए उसी की जुबानी सुनते हैं जिसने आज तक हमें और आपको बताया है कि फातिहा खानी मरहूमीन के नाम से बिदअत है, गुनाह है, हमें नहीं करना चाहिए। कहते हैं जब दूसरों के सीने पर मातम करना होता है, दूसरे के कंधों पर रखकर बंदूक चलाना होता है तो बहुत मजा आता है, लेकिन जब बात अपनी खुद की आती है तो फिर बहुत बुरा लगता है और फिर हम वही काम करना शुरू करते हैं जो लोग कर रहे होते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं तारिक जमील की, जिसने हमें और आपको आज तक बताया कि फातिहा खानी करना बिदअत है, गुनाह है, हमें नहीं करना चाहिए मरहूमीन के नाम से। आज वही जब बात आई अपने बेटे की तो फिर वही लोगों का इज्तिमा जमा करता है और लोगों को एक जा करके और फिर अपने नाम बेटे के नाम से फातिहा खानी करवाता है। जी हाँ, आज का दिन जुमेरात है और आज 10 बजे लोगों के दरमियान ऐलान किया कि मेरे बेटे का इंतकाल हुआ है और उसके नाम से फातिहा खानी की जाएगी, वहां पर कुरान खानी होगी। आप लोग जमा हो और मेरे बेटे के नाम से फातिहा खानी जरूर करवाएं। हजरात, दूसरों के कंधों पर रख करके बंदूक चलाते हुए बहुत मजा आता है, लेकिन जब बात खुद की आ जाती है तो वहां पर बहुत अफसोस होता है। तो आइए सबसे पहले वीडियो को देखते हैं, फिर हम आपसे बात करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जुमरात के दिन 10 बजे हमने अपने बच्चे की कुरान खानी, जिसको ख़त्म शरीफ हमारी यहाँ के उसमें माहौल में बोला जाता है, तो जुमरात को इंशाअल्लाह इस मस्जिद में हम अपने बच्चे के लिए कुरान खानी और दुआ का एहतमाम करेंगे। तो नाज़रीन किराम, आपने देखा कि किस तरीके से तारिक जमील इमोशनल होकर के किस तरीके से कह रहे हैं कि जुमेरात के 10 बजे मेरे बेटे के नाम से कुरान ख्वानी होगी, उसके नाम से दुआ की जाएगी, आप लोग जरूर शामिल हो। हजरात, आपने देखा ये वो शख्स हैं जो सिर्फ एक दूसरे का ईमान छीनने का काम करते हैं, एक दूसरे का ईमान चुराने का काम करते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ सुन्नियों को बहकाते हैं। ये खुद वो अमल करते हैं, बज़ाहिर नहीं करते, लोगों के दरमियान जाहिर नहीं होता, लेकिन असल में ये काम खुद कर रहे होते हैं जो अहले सुन्नत वल जमात कर रही होती है। हजरात, आपने किस तरीके से देखा कि जब बात अपने बेटे की आई तो इज्तिमा करना भी जायज हो गया, ये कोई बिदअत और गुनाह नहीं है, और कुरान ख्वानी मैयत के नाम से करना भी जायज हो गया। लोगों, अभी वक्त है संभलने का। ये बगोला है, बगोला, जिससे कि हम और आप बगुला को जानते होंगे कि दरिया के किनारे जब जाकर के बैठता है
تو اس کے بیٹھنے کا عالم یہ ہوتا ہے، ایک مقصد ہوتا ہے کہ مچھلیوں کا شکار کیا جائے، اور جیسے مچھلی اس کے پاس پہنچتی ہے وہ فوراً اپنی چونچ کو پانی کے اندر ڈال کر کے اور اس مچھلی کا شکار کر کے فوراً فرار ہو جاتا ہے۔ یہ ایک سفید بغولہ کی طرح ہے۔ کہتے ہیں کہ سمندر کے پاس ایک بغلہ جا کر کے دریا کے پاس بیٹھتا ہے، تو مچھلیوں نے دیکھا تو کہا یہ کوئی نیک اللہ کا بندہ ہی ہے، اللہ کا نیک کوئی بندہ ہے، چلو اس کی قدم بوسی کر لی جائے۔ لیکن جیسے ہی وہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہے تو تمام مچھلیوں نے منع کیا کہ یہ اللہ کا کوئی نیک بندہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارا دشمن ہے، اگر اس کے پاس جائیں گے تو یہ ہمارا شکار کر کے اور لے کر فرار ہو جائے گا۔ لیکن وہ مچھلی سمجھتی نہیں ہے، وہ اللہ کا نیک بندہ سمجھ کر کے اس کی قدم بوسی کرنے کے لیے پہنچ جاتی ہے، اور جیسے جاتی ہے وہ بگولا کیا کرتا، اپنی چونچ کو ڈال کر کے اور مچھلی کا شکار کر کے اور فوراً وہاں سے فرار ہو جاتا ہے۔ پھر اسے سمجھ میں آتا ہے کہ واقعی میں ہمارا دشمن تھا جس کے پاس میں آئی تھی قدم بوسی کرنے کے لیے، اور اس نے میرا شکار کر کے اور فرار ہو گیا۔ پھر وہ سوچتی رہتی ہے اور پچھتا کر کے اپنی زندگی کو یوں ہی ختم کر دیتی ہے۔ یہ اسی طریقے سے سفید بغولہ کی طرح ہے، سفید جبہ اور عمامے میں آتے ہیں، اور جس کا ایمان سلامت ہوتا ہے اس کے ایمان کو چھیننے کی کوشش کرتے ہیں، چرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت شعر لکھتے ہیں، سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والے جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے۔ حضرات آپ ہوشیار ہو جائیں ان چوروں سے، ان کمینوں سے کہ جنہوں نے صرف اور صرف ایک دوسرے کا ایمان چھیننے کا کام کیا ہے۔ بظاہر یہ کام خود نہیں کرتے، لیکن عملاً جو چھپا کر کے کرتے ہیں، وہ تمام چیزیں جو سنی کرتے ہیں یہ خود بھی کرتے ہیں، لیکن اس چیز کو ظاہر نہیں کرتے ہیں۔ تو ان کے تمام فعل سے آپ واقف ہو جائیں اور ان کے ایمان چرانے کے کاموں سے بچیں اور ان سے دور رہنے کی کوشش کریں، ورنہ ایک وقت ایسا ہی آئے گا کہ بغولہ کی طرح چونچ کو ڈالیں گے اور آپ کے ایمان کو آپ کے سینے سے نکال کر کے اور فرار ہو جائیں گے۔ پھر آپ سوچیں گے کہ کاش میں ان سے دور رہتا تو آج ہمارا ایمان سلامت رہتا۔ حضرات، تو ان تمام خرافات اور ان تمام خرافات مولویوں سے بچنے کی کوشش کریں، اپنے ایمان کو محفوظ رکھیں، اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں۔ اگر ان سے مقابلہ ہو تو آپ ان سے ڈٹ کر کے مقابلہ کریں اور ایمان کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں۔ ان کے باتوں کے چکر میں کبھی ہرگز نہ آئیں، کیونکہ یہ کام خود کرتے ہیں، یہ اپنی زبانی ہی کہتے ہیں۔ کوئی شخص کے گھر پہ انتقال ہو جائے، کسی کے بھائی یا باپ کا انتقال ہو جائے، تو اس میت کے نام سے ہمیں قرآن خوانی نہیں کرنا چاہیے، یہ بدعت ہے، یہ گناہ ہے۔ اگر کوئی اس عمل کو کرتا ہے تو وہ گویا کہ اس نے گناہ کو اپنایا ہے۔ اور یہ بتاتے ہیں کہ اجتماع ایکجا کرنا، محفل کو اکٹھا کر کے اور اس نام کے فاتحہ خوانی کو کرنا، یہ بدعت ہے، بالکل اسے نہیں کرنا چاہیے۔ میت کے نام سے قرآن خوانی نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس ثبوت ہونا چاہیے، جو ہمارے پاس موجود نہیں ہے، نہ قرآن میں، نہ کسی سنت میں، اور نہ ہی کسی صحابہ نے کیا ہے۔ مثال دیتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق کے مرنے کے بعد، ان کے انتقال کے بعد کیا حضرت عمر نے قرآن خوانی کروائی ہے؟ اس طریقے سے مثال پیش کر کے اور پھر ہمارے ایمان کو چھیننے کا کام کرتے ہیں۔ تو ان کے چکر میں آپ ہرگز نہ آئیں۔ جس طریقے سے آپ اہل سنت والجماعت پہ عمل کر رہے ہیں، اسی طریقے سے پر قائم اور دائم رہیں، کیونکہ اہل سنت والجماعت ایک ایسی جماعت ہے کہ جو آج اہل سنت والجماعت کے دامن کو تھام کر کے رکھا ہے۔ وہ نہ کسی ولی کا گستاخ ہوا ہے، نہ کسی صحابی کا گستاخ ہوا ہے، اور نہ ہی کسی نبی کا گستاخ ہوا ہے۔ لیکن جس نے بھی اہل سنت والجماعت کو چھوڑا ہے، وہ آج کسی نہ کسی ولی کا گستاخ ہے، کسی صحابی کا گستاخ ہے، یا کسی نبی کا گستاخ بن کر کے نظر آتا ہوا ہے۔ تو آپ ان تمام لوگوں سے دور رہیں، ان کے پاس ہرگز نہ جائیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو ان تمام باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان ایمان کے چوروں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو کو آپ اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن پہ ضرور کلک کر دیں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو چلیے ویڈیو کو ختم کرتے ہیں اور پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور جب تک کے لیے نہیں ملتے تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔